السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے؟ امید کرنا صاحب خیریت سے ہوں گے۔ تصویر میں دے پہ سونا افزام آباد ٹی وی اور میں آپ کا دوست اکرام علی۔ سب سے پہلے اپنے چینل کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ دوستو آج اسی سیلج لائن لگے جانے ہیں، تمہیں آج سیلج کے بارے پوری معلومات دیں گے۔ دوستو اج تمہیں پوری معلومات دیں گے۔ دوستو اسی پہنچ گئے ہیں سیلج، ویکھو اتنے مٹی انہیں دھڑ کے چھاپر پا کے مٹی دھڑ کے دبیا ہوا ہے۔ دوستو چلو تمہیں معلومات دینی ہے پوری۔
دوستو دیکھو سیلج کھا کھا کے جو کو ہے وہ بہت ہی پھلی پہ ہے، بہت ہی موٹی ہوگی دوستو، دیکھو سیلج کھاتے ہیں یہ دوستو۔ یہ سیلج جو ہے انہوں نے ادھر سے لے کر اتن تکن بنایا تھا دوستو، 3.5 کلو پہلے بھینس نہیں دوستو زندہ زندہ نہ سیلج بنایا سی دوستو، بہت سارا فروخت ہو چکا ہے دوستو، یہ تھوڑا سا بچا ہے، یہ آج ہم نے لیا ہے 400 تو مان دوستو لیا ہے، بہت ہی سستا یہ دے رہے ہیں سیلج دوستو۔ ان کا کہنا ہے کہ باقی سارے جو سیلج بیچ رہے ہیں وہ 430-440 کا بیچ رہے ہیں، اور ہم دوستو 400 کا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 400 کا بیچ رہے ہیں دوستو، اگر کسی بھائی کو ضرورت ہو تو۔ تو ہم نے ان کا نمبر لیا ہے دوستو، وہ ہم آپ کو بتا دیں گے، اس نمبر سے رابطہ کر کے دوستو کسی بھی بھائی کو ضرورت ہو وہ لے سکتا ہے۔ 0300 نمبر ہم کو بتا دیتے ہیں آپ، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں 0304-4249-245۔ دوستو بہت ہی صاف ستھرا سیلج ہے، اور یہ گلا سیلج نہیں دوستو، سجرا سیلج نہیں، یہ سکا سیلج دوستو، یہ بہت مان اگر لینا ہے تو بہت سارا بہت کافی چارج جاتا ہے یہ مان کے اوپر۔ شکریہ دوستو، ہم آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔